बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में मार्शाअल्लाह चंद कदमों की दूरी पर है कौमी सलामती कमेटी का मौखर किया गया इजलास, जो कि बुध को होना था। तमाम तर नजरें उस पर जम चुकी हैं। बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ा दावा सामने आ चुका है, जबकि इसके साथ ही साथ वजीर आजम शहबाज शरीफ की शिकस्त खुर्दा प्रेस कॉन्फ्रेंस स्क्रिप्टेड निकली है और रंगे हाथों एक मरतबा फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पकड़ी गई है। नाज़रीन कराम, इस वक्त एक जानिब तो ऑडियो लीक्स के स्कैंडल ने पाकिस्तान की सियासत में भूचाल मचा रखा है और पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी ऑपरेटर्स हैं और साइबर सिक्योरिटी, जिसे हम अनफॉर्चुनेटली बहुत लाइट लेते थे, उस पूरे सिक्योरिटी ऑपरेटर्स को भी हिला कर रख दिया है। बल्कि अगर ये कहा जाए कि बुनियादों में जलजले आ चुके हैं तो ये कहना गलत नहीं होगा। इसके बहुत ज्यादा पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस होंगे, बहुत से सियासी लोग बेनकाब होंगे, लेकिन मुल्क की सियासी सिक्योरिटी और नेशनल सिक्योरिटी और इंटरनेशनली जो हमारे ताल्लुकात हैं, उन पर बहुत से सवालात खड़े होंगे। एक जानिब ये सब हो रहा है तो वहीं दूसरी जानिब बैकडोर रवाबित, बहुत सी कोशिशें और यहाँ तक कि जो इंतखाबात हैं उनके हवाले से चीज़ें सामने आ रही हैं। इमरान खान कबल अज़ वक्त इंतखाबात चाहते हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत ने आखिरी मौका मांगा है। डार्क इकोनॉमिक्स में मुल्क वापस ले जाने की कोशिशें और ये सारे का सारा मामला और माजरा सब आपके सामने है। लेकिन इसके साथ ही साथ कराची में ताजरों के साथ आर्मी चीफ जनरल बाजवा मिले। ताजरों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कह दी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि मैं इमरान खान और शहबाज शरीफ की मुलाकात करवाऊंगा। इलेक्शन की तारीख जल्द ही निकल आएगी, मामलात ठीक हो जाएंगे, ताजर परेशान ना हो। इसके साथ ही साथ जो लोग इस वक्त मुफाहमत करवा रहे हैं वो भी कह रहे हैं कि अच्छी पेशरफ्त हो सकती है, जबकि इमरान खान इस वक्त डटे हुए हैं। एक जानिब कल उन्होंने ये बात की थी कि मुझे कहा जाता है कि आप जिद्दी हैं। इसके साथ साथ इमरान खान ने पेशावर में कन्वेंशन से खिताब किया और कहा कि मेरा आने वाला लॉन्ग मार्च और धरना ये आखिरी होगा, इसके बाद और कुछ नहीं होगा। इसके बाद मुल्क में सिर्फ और सिर्फ एक काम होगा और वो होगा साफ शफाफ इलेक्शन, यानी फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे और हकीकी आज़ादी के लिए कौम निकलेगी। मुसल्लत किए गए गुलामों के खिलाफ कौम को बाहर लाऊंगा। याद रखें कि जालिम आदमी हमेशा बुज़दिल होता है और ये भाग जाएंगे। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की काफ़ी बातें की, अपने अमेरिका के दौरे को कामयाब दौरा करार दिया। बहुत सी चीज़ें उन्होंने सामने रखी, सैलाब पर, मईशत पर। बहुत से सहाफ़ी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो मौजूद थे और फिर मरियम नवाज शरीफ जो है उनके हवाले से भी उन्होंने चीज़ें सामने रखी, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी। और जो उनके साथ उनकी जो वीडियोज़ लीक हुई हैं, उन्होंने तस्लीम किया कि ये ऑडियोज़ जो हैं ये जेन्युइन हैं। लेकिन कुछ चीज़ों पर उन्होंने बड़ी दिलचस्प बातें की। उन्होंने एक सहाफ़ी के सवाल का बड़ा दिलचस्प जवाब दिया। सहाफ़ी ने सवाल किया कि गुज़श्ता दिनों सुनने में आया है कि ईवान सदर में भी हुकूमत के खिलाफ साजिश हो रही है। सहाफ़ी ने मजीद कहा कि यह भी सुना गया है कि गुज़श्ता दिनों आर्मी चीफ जनरल बाजवा और इमरान खान की खुफिया मुलाकात ईवान सदर में हुई। क्या आपको इसका इल्म था? अगर मालूम था तो क्या आप समझते हैं कि ईवान सदर में हुकूमत के खिलाफ कोई साजिश हो रही है? और ये कि इमरान खान हुकूमत में 4 साल जो करप्शन सामने आई है, क्या उनके खिलाफ आप केस करने जा रहे हैं? इस पर वजीर आजम ने उसको जवाब दिया कि क्या आप चाहते हैं कि ईवान सदर की ऑडियोज भी लीक हो जाएं? शहबाज शरीफ के जवाब के बाद जाहिर बात है वहां पर कह के लगे अजराह तफन्नुन उन्होंने ये बात की, लेकिन इस बात के अंदर बहुत गहराई थी। उन्होंने साथ में ये कहा कि हुकूमत को कोई खतरा नहीं है और इलेक्शंस अपने वक्त पर होंगे। लेकिन इलेक्शन के हवाले से फहीम अख्तर साहब हैं, उन्होंने इंकशाफ किया है, वो भी सहाफ़ी हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस की हकीकत वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब मनपसंद सहाफ़ियों से सवालात करवाती रहीं।
مریم نواز کے داماد کے لیے انڈیا سے مشین منگوانے کی وضاحت سے متعلق سوال صحافی تک کو پرچی سے لکھ کر بھجوایا گیا، یعنی کہ یہ سوال سارے جو کنٹروورسی کو ایڈریس کرنے کے لیے ضروری تھے وہ ایسے بھیجے گئے۔ یعنی یہ بھی ضروری ہوتا ہے کہ آپ بال کیسے کرواتے ہیں، تو یہ سارے سوال پلانٹڈ تھے۔ مجھ سمیت کئی صحافی سوال کرنے کی کوشش کرتے رہے لیکن مائک نہ دیا گیا، یعنی کہ پہلے سے یہ ڈیسائیڈڈ تھا کہ کس صحافی کو مائک دینا ہے اور کیا معاملات کرنے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک جانب یہ ہو رہا ہے تو وہیں دوسری جانب ایسا لگ رہا ہے کہ جو ملٹری لیڈرشپ ہے، یعنی اس میں آرمی چیف، جوائنٹ چیف، ڈی جی آئی ایس آئی، نیوی چیف، ایئر چیف وغیرہ، اور یہ جو 5 آپ کہہ لیں بڑے ہیں پاکستان کے، اور ان سب کے اوپر بھی اب جو کل ہونا ہے اجلاس بدھ کے روز نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا، جو کہ منگل کو ہونا تھا لیکن کچھ سرکمسٹانسز کی وجہ سے یہ مؤخر ہوا، اب یہ ہونا ہے۔ اب کامران خان نے بات کی ہے کہ کل این ایس سی اجلاس میں چیئرمین، جوائنٹ چیفز، فوجی سربراہان، انٹیلیجنس چیفز ضرور جائزہ لیں کہ حکومتی لیڈرشپ اپنے خلاف منی لانڈرنگ، رشوت ستانی، سنگین مقدمات ختم کروانا، مستقل رہائش دبئی، ایمریٹس ہل، لندن مے فیئر روڈ سمیت اولاد جو ہے وہ باہر رکھتی ہے، تو کیا اس سے پاکستان کی قومی سلامتی کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا؟ یعنی اب یہ سوال ہونا شروع ہو چکا ہے اور اس حوالے سے باتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ عمران خان نے ان 5 جو بڑے ہیں پاکستان کے، ان سب کی تصاویر بھی لگائیں۔ صابر شاکر نے وہی تصویر لگا کے لکھا کہ کیا مادر وطن پاکستان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اور کیا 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 جا رہا ہے وہ درست ہے؟ کیا ہم اپنے گھر، اپنا کاروبار ایسے چلاتے ہیں؟ اللہ کو حاضر ناظر جان کر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر پوچھیں اور جو صدا آئے اس پر لبیک کہیے گا۔ ہر طرح کے دنیاوی خوف سے آزاد ہو کر فیصلہ کریں، کوئی مائی کا لال ذرا برابر نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ صابر شاکر نے یہ بات لکھی، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے آرمی چیف، ایئر چیف، نیوی چیف، جوائنٹ چیف اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی تصاویر لگائیں۔ ان سب کے اندر کامران خان نے کہا کہ مجھے ایک بہت ہی ہائیلی پلیسڈ گورنمنٹ آف پاکستان کے آفیشل نے ایک بات بتائی کچھ دن پہلے، اور اس بات کو بتانے کی وجہ سے جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے وہ بہت زیادہ ڈیسائیسو ہو سکتی ہے، فیصلہ کن ہو سکتی ہے۔ یعنی اب معاملات جو ہیں وہ شاید اس میٹنگ میں صرف آڈیو لیکس تک نہ رہیں بلکہ اس سے بہت آگے جائیں۔ کامران خان کو جو بتایا گیا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ کامران خان نے کہا کہ انہیں یہ بتایا گیا کہ کامران خان، مارک مائی ورڈز، میرے الفاظ لکھ لیں، if the current political mess isn't fixed، یہ جو سیاسی گند ہے اس کی اگر صفائی نہیں ہوتی، rapidly the country is disable away from the martial law، یعنی کہ ملک 1 انچ دوری پر ہے مارشل لا سے۔ اور اس تناظر میں کامران خان نے یہ بات کہی ہے، اور ظاہری بات ہے ان کے بہت اچھے سورسز ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں بھی اور دیگر بیوروکریٹ ڈپارٹمنٹس میں بھی۔ تو کامران خان نے این ایس سی میٹنگ کے ساتھ اسے لنک کیا ہے کہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے اس میں کچھ میسیجنگ ہو سکتی ہے، اس میں گورنمنٹ جو کہ اس وقت ڈٹی ہوئی ہے کہ ہم نے الیکشنز نہیں کروانے، اگرچہ اعلامیہ میں یہ سب چیزیں نہیں آتی لیکن نظریں اس وقت جم چکی ہیں، سٹیٹس ہائی ہو چکا ہے۔ یہ صرف ایک آڈیو لیک سکینڈل نہیں ہے، یہ معاملہ اس سے بھی آگے ہے، اور جو ایک پولیٹیکل میس ہے اس کی فکسنگ پر کہ کیسے اسے ٹھیک کیا جائے، اس پر کام کو تیزی سے بڑھایا جائے گا اور اس طرف معاملات لے جائے جائیں گے۔ اور ایوان صدر والی جو ملاقات ہے، ظاہری بات ہے خان نے ٹائم دیا ہے ورنہ وہ اعلان کر چکے ہوتے، ظاہر ہے کسی وجہ سے یہ موقع دیا اور یہ کہا گیا کہ بہت سی چیزیں بیک ڈور پر چل رہی ہیں۔ اس وقت سب اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، خان صاحب اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا ان کا بنتا بھی نہیں ہے۔ کیوں نہیں بنتا؟ کیونکہ عوام ان کے ساتھ ہیں۔ امپورٹڈ اس وقت بارگیننگ کی پوزیشن میں نہیں ہے، وہ ریزسٹ کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے، اور پاکستان کی ہسٹری کی کمزور ترین بغیر مینڈیٹ کے گورنمنٹ ہے، تو پیچھے اگر کسی کو ہٹنا پڑے گا اپنے موقف سے تو وہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہی ہے۔
تو ناظرین اکرام دیکھتے ہیں کہ کیسے یہ چیزیں انفولڈ ہوتی ہیں، کیونکہ خطرات ابھی بھی ملک پر بہت سی چیزوں کے منڈلا رہے ہیں۔ بڑے اہم سورسز کی بنیاد پر میں یہ بات کر رہا ہوں، اور یہ میرے اپنے سورسز نہیں ہیں، یہ سب میں نے کامران خان کے سورسز اور صابر شاکر صاحب کے سورسز کو کوٹ کیا ہے تاکہ چیزیں کلیئر ہو سکیں۔ تو ناظرین اکرام آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔